کے ساتھ ان گواہ اور حاضرین کے موجودگی کا موجودگی میرے سیدہ زہرا بنت سیدہ علی کا نکاح رکھے ہوئے ہیں 25,000 بہتر مندر طلب کے ساتھ ان گواہ اور حاضرین بیٹی کی موجودگی میں سید فراز علی آپ سے کیا اور سید فراز علی آپ نے سیدہ زہرا بنت سیدہ علی کو 25,000 کے ساتھ ان گواہ اور حاضرین کی موجودگی میں آپ نے نکاح میں قبول کیا قبول ان مرحومین کو گھر گھر جنت نصیب فرما یا رب